से इंशाअल्लाह जल्द निकल जाएंगे। आज ये जो सूरत हाल है इसमें और जो कौमी सलामती की जो तकाज़े हैं इसमें मैं समझता हूँ कि सियासत को लाना ये बड़ा गुनाह होगा और हम सब इस मामले में अपनी जो मिली तकाज़े हैं उनको पूरा करने में हमें अपना पूरा किरदार अदा करना होगा। मैं समझता हूँ कि मैं नहीं बल्कि तमाम सियासी अकाबरीन मुल्क के तमाम तबकों ने बड़े शद्दमत से डिमांड की कि हमें फिल फॉर लॉकडाउन की तरफ जाना चाहिए, लेकिन ऐसा ना हो सका और ये तातुल का शिकार हुआ। बारकैफ देर आए दुरुस्त आए, पंजाब हुकूमत ने लॉकडाउन और फ़ौज की इमदाद तलब करके इस मामले को तय किया। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, बदकिस्मती से हमारी जो मईशत है वो कमज़ोर है और ख़ासी मैं समझता हूँ कि वीक है। इसके साथ जिस तरह मैंने अभी कहा कि माशरे में एक बदकिस्मती से तकसीम है मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर, और इन मसाइल के साथ हमें कोरोना वायरस का मुकाबला करना पड़ रहा है। वक्त का तकाजा ये है, पाकिस्तानियत का तकाजा ये है कि हम इस चैलेंज को अपॉर्चुनिटी में तब्दील कर दें और इस मौके को कन्वर्ट करके एक कौम बन जाएं, यानी जेन्युइन तरीके से हम इस चैलेंज को कबूल करें, ज़ाती ज़ाती पसंद नापसंद से ऊपर उभरें और एक कौम की तरह हम मुत्तहद हो जाएं और आगे बढ़ें और इस चैलेंज का भरपूर मुकाबला करें। मुझे यकीन है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम तमाम तर नामज़द मुश्किलात के बावजूद हम इंशाअल्लाह इसका भरपूर हम इसका मुकाबला करेंगे और इंशाअल्लाह हम इससे बाहर निकल के आएंगे। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, जहाँ पर मैंने ये बात की वहाँ पर इस बात का ये भी तकाजा है कि सियासत को लाए बगैर, सियासी आमेज़श के बगैर हमें साफ बात करनी होगी। जहाँ हुकूमत के अच्छे इक़दाम हैं वहाँ हमें उसकी तारीफ़ करनी होगी भरपूर, और जहाँ पर कमज़ोरियाँ हैं उसको मुस्बत अंदाज में उसको हाईलाइट करना होगा, वगरना I think I'll be failing in my duty and unfair to you and unfair to myself. इस हवाले से इसी बात को ज़हन में रखकर मैं कहना चाहूँगा, मुझे कहने की इजाज़त दीजिए कि काश तफ्तान का दबैकल ना होता। तफ्तान के हवाले से हुकूमत की शदीद गफलत और मेजर गलती सामने आई है। अगर बर्क रफ्तारी से इंतज़ामात किए होते, संजीदगी से जो प्रोटोकॉल्स हैं उनको इन प्लेस किया होता, मिसाल के तौर पर जो आपकी जो एक्सरे हैं, टेस्टिंग जो मैकेनिज़्म है, आपका जो क्वारंटाइन का जो प्रोटोकॉल है उसको इन प्लेस किया होता, आइसोलेशन सेंटर्स प्रॉपरली बने होते, और जिस तरह आपने वीडियोज़ में देखा कि भेड़ बकरियों की तरह लोगों को रखा गया, ऐसा ना किया होता और ज़ायरीन को इस तरह ये ट्रीटमेंट ना मिलता जो उनके साथ जुल्म और ज़्यादती हुई है, तो आज ये जो पाकिस्तान के अंदर जो ये वायरस का जो हमला हुआ है शायद इसकी शिद्दत इतनी ना होती। बाहरकैफ ये ऐसा हुआ, बदकिस्मती है कि इस तरह हुआ। अब हमें आगे बढ़ना है और इस मामले को अब हल करना है। आप जानते हैं कि इसकी अभी कोई बीमारी की अभी कोई दवाई या वैक्सीन सामने नहीं आई। एक ही इसका इलाज है
پریونٹیو احتیاط اور احتیاط. لہٰذا جو بھی ہمیں ہدایت دی جائیں ہمیں اس پر ممکنہ حد تک اس کے اوپر بھرپور ہمیں عمل کرنا ہوگا. اور اس کے لیے میں اپنے پاکستان بھر میں اپنے ساتھیوں پارٹی کے ورکرز کو کہوں گا کہ وہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ان کے ضلعوں میں ہیں ان کے ساتھ بھرپور تعاون کریں اور جو بھی ہدایت دی جائیں اس کے اوپر خود بھی عمل کریں اور علاقوں کے لوگوں کو محلے کے لوگوں کو اس کی بھرپور ترغیب دیں. میرے بزرگوں بھائیوں اور بہنوں، میں آج وزیر اعظم پاکستان کو یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ فی الفور مشترکہ کونسل کا اجلاس طلب کریں، کونسل آف کامن انٹرسٹ، اور چاروں جو وزرائے اعلیٰ ہیں ان کے ساتھ بھرپور شراکت داری کریں، اشتراک عمل کو اس کو آگومنٹ کریں، خاص طور پر ان صوبوں میں جہاں پر پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہے. نیشنل ٹاسک فورس میں تمام سیاسی جماعتوں کو اس کی نمائندگی دیں. جس طرح 2016 کے جو اے پی سی کا اندوناک واقعہ ہوا تھا اس کے نتیجے میں اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف نے تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں کو اور تمام اداروں کو ایک چھت کے نیچے اکٹھے کیا تھا اور پھر وہ یکجہتی کی ایک آواز پوری دنیا نے سنی. میری گزارش یہ ہے کہ وہ آلات اور وہ انسٹرومنٹس جس کی یہاں پر کمی ہے اس کو فی الفور ان کو منگوایا جائے. مثال کے طور پر اضافی وینٹیلیٹرز، یہ آج وقت کی پکار ہے. ہمارے جو اس وقت جہاز کھڑے ہیں ان کو باہر ان ممالک میں بھجوایا جائے جہاں ہمیں یہ آلات مل سکتے ہیں اور ان کو ایئر فریٹ کیا جائے تاکہ ہسپتالوں میں ان کی فوراً آپریشن شروع کی جائے. اسی طریقے سے جس طرح ڈینگی کے زمانے میں ہم نے پلیٹلیٹ کے لیے مشینیں جرمنی سے ہم نے ایئر فریٹ کی، اپنا بلڈ کاؤنٹس کے لیے ہم نے جو مشینیں ہیں وہ ہم نے ایئر فریٹ کی، اور اس طرح کا بے شمار سامان. اسی طریقے سے جنگی بنیادوں پر ہمیں یہ آلات باہر سے منگوانے چاہیے. اور اسی طریقے سے ڈاکٹرز کو، نرسز کو، پیرامیڈکس کو جو ان کی جو سیفٹی پروٹیکٹیو کٹس ہیں وہ ہمیں فی الفور ان کو ہمیں مہیا کرنا چاہیے تاکہ وہ خدا نخواستہ خود نہ اس کا شکار ہو جائیں یا یہ وائرس کسی کو لگائے تو وہ پھیل نہ جائے. اس کے لیے جہاں سے بھی ہمیں یہ کٹس اویلیبل ہیں وہ مہیا کی جائیں. میں حقیر کنٹریبیوشن اپنی پارٹی کی طرف سے، پی ایم ایل کی طرف سے 10,000 پروٹیکٹیو کٹس جو کہ ڈرائیو نے ڈیزائن اپروو کیا ہے وہ انشاءاللہ ہم ڈاکٹرز کی ایسوسیٹ کے ان کے حوالے جلد کر دیں گے انشاءاللہ. عام ہسپتالوں میں کوارنٹین جو سینٹرز بنائے گئے ہیں خدا را ان کو فوراً شفٹ کر کے علیحدہ سینٹرز بنایا جائے، وگرنہ خدا نخواستہ کہیں کوئی نیا حادثہ نہ ہو جائے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور کورونا کے جو ٹیسٹ ہیں وہ عام آدمی کو مفت مہیا کیے جائیں. اس کے بارے میں عرض کروں گا، ممکن یہ بات آئے کہ جناب اس کے کہاں سے آئیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک امیر آدمی صاحب حیثیت وہ 7,000 کیا وہ 70,000 اس کی فیس، تو ان کے پاس وسائل اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا دے سکتے ہیں. مگر ایک غریب آدمی، دیہڑیدار، مزدور، یتیم، بیوہ، ڈش واچر 7,000 یا 5,000 روپیہ وہ اس کے لیے نکال کے لائے گی، کیونکہ اس وقت آلریڈی اس وائرس نے اکانومیز کو تباہ کر دیا ہے اور ریسیشن آلریڈی شروع ہے. یہاں پر غریب آدمی کی جیبیں صاف ہو چکی ہیں، ان کی مزدوریاں ختم ہو چکی ہیں. یہ آج حکومت کا فرض ہے کہ وہ ایک مائی باپ بن کر ان کے سروں پر ہاتھ رکھے اور آگے بڑھ کر، کیونکہ خدا کرے کہ اس طرح کی مصیبت رہتی دنیا تک دوبارہ نہ آئے، لیکن اگر آج آ گئی ہے تو یہ وسائل جہاں سے بھی ہم نے اکٹھے کرنے ہیں ان کو اکٹھا کر کے وہ ان غریب، ان
ان نیڈی جو ہمارے لوگ ہیں ان کے قدموں میں نچھاور کرے.